आउज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा वतन रहे सलामत। जमात पंजुम की उस्तानी निगहत साहिबा जैसे ही जमात में दाखिल हुई, तमाम तलबा ने उठकर उनका इस्तकबाल किया। सलाम दुआ के बाद निगहत साहिबा ने बातचीत का आगाज़ किया। आप सब के इल्म में है कि जश्न आज़ादी के सिलसिले में आपके स्कूल की जानिब से हफ्ता आज़ादी मनाया जा रहा है। जी जनाब, कई लड़कियों ने बाआवाज़ बुलंद कहा। आज मैं आपको पाकिस्तान के कौमी तराने के हवाले से मुख्तलिफ मालूमात फराहम करूँगी। ठीक है जनाब, सब ने एक आवाज़ होकर कहा। उस्तानी साहिबा ने कहा, दुनिया के हर मुल्क की पहचान उसके कौमी तराने से होती है। तराना मुल्क को कौम की आज़ादी, इसकी इज़्ज़त और सलामती की अलामत समझा जाता है। आपने दुरुस्त फरमाया जनाब, आरिफ ने मुस्कुराते हुए कहा। जब कौम तराना सुनाया जाता है तो उसके एहतराम में सब खड़े हो जाते हैं। उस्तानी, ये कौमी तराना लिखा किसने है? सुमेरा ने मासूमाना सवाल किया। आपने बहुत अच्छा सवाल पूछा। उस्तानी साहिबा ने सुमेरा की तारीफ करते हुए कहा, मैं आपको बताती हूँ। हमारा वतन पाकिस्तान 14 अगस्त 1947 को वजूद में आया तो उस वक्त हमारा कौमी तराना नहीं था। मुल्क के पहले वज़ीर आज़म लियाकत अली ख़ान ने 1949 ईस्वी में कौमी तराना तैयार करने के लिए एक कमेटी बनाई। कमेटी का पहला इजलास 1 मार्च 1949 ईस्वी को कराची में हुआ, जिसके बाद अखबारात के ज़रिए मुल्क के शोरा को कौमी तराना लिखने और मौसीकार हजरात को उसकी धुन तरतीब देने की दावत दी गई। क्या ऐसे कामों की भी दावत दी जाती है जनाब? हारिस ने पूछा। जी हाँ, ताकि अच्छे अच्छे तराने जमा किए जा सकें और फिर उनमें से बेहतरीन तराना मुंतखब किया जाए। कोई अच्छा तरीके से काम मुकम्मल करने के लिए इस बात को बहुत ज़्यादा अफराद तक पहुँचाया जाता है। उस्तानी साहिबा ने वजाहत की। जी अच्छा, मरियम ने बात समझते हुए कहा। उस्तानी साहिबा ने बताया कि तराना मुंतखब होने से पहले अहमद जी छागला से तराने के लिए धुन बनवाई गई थी। छागला साहब एक माहिर मौसीकार थे। उनकी बनाई गई धुन मंजूर कर ली गई। अब उस धुन पर तराने के बोल लिखने के लिए शायरों से कहा गया। इस तरह कमेटी को मजमूई तौर पर 723 तराने मौसूल हुए। इन तरानों में से कमेटी को 3 तराने पसंद आए, जो मोहम्मद हफीज़ जलंधरी, अहमद शुजा और ज़ेड ए बुखारी के लिखे हुए थे। इसके बाद 14 अगस्त 1954 को पाकिस्तान की मरकज़ी काबीना ने हफीज़ जालंधरी का लिखा हुआ तराना पाकिस्तान के कौमी तराने के तौर पर मंजूर कर लिया। ये तराना 13 अगस्त 1954 को पहली मरतबा रेडियो पाकिस्तान से नशर हुआ। यूँ दुनिया के कौमी तरानों में एक खूबसूरत तराने का इजाफा हो गया। हाँ, ये तो है, उस्तानी साहिबा अंसार बोला। आज मैं आपको इस तराने की तशरीह बताती हूँ। वाह, फिर तो बड़ा मज़ा आएगा। फरहाना ने खुश होते हुए कहा। बच्चों, हमारे कौमी तराने में 3 बंद हैं और हर बंद 5 मिसरों पर मुश्तमिल है। पहले हम इस तराने का एक बंद पढ़ते हैं और फिर इसकी तशरीह करते हैं। बहुत अच्छा, मैं पहला बंद सुनाऊं? आरिफ जोश में आकर उठा। हाँ आरिफ, सुनाओ। तुम तो अक्सर असम्बली में तराना पढ़ते ही हो। उन्होंने उसकी हौसला अफजाई की। पाक सर जमीन शाद बाद, किश्वर हसीन शाद बाद, तो निशाने अज़्मे आलीशान, अर्ज़े पाकिस्तान मरकज़े यकीन शाद बाद। आर्यन ने बंद पढ़ा। उस्तानी साहिबा ने क्लास के तमाम तलबा पर नज़र दौड़ाई और बोली, इस बंद में शायर कहता है कि ए मेरे वतन की पाक सरजमीन, खुदा करे कि तू हमेशा खुश रहे। ए मेरे खूबसूरत वतन, तू हमेशा खुश व खुर्रम रहे। ए मेरी प्यारी सरजमीन, तेरा वजूद बुलंद इरादे का निशान है। हमारी ये पाक सरजमीन, ईमान और यकीन का ये मरकज़ हमेशा सलामत रहे। दूसरा बंद पढ़ने के लिए उस्तानी साहिबा ने साइमा से कहा। इसने पढ़ना शुरू किया। पाक सरजमीन का निज़ाम, क़ुव्वते अवाम, को मुल्क सल्तनत पाइंदा ता ताबिंदाबाद, शादबाद मंजिले मुराद। उस्तानी साहिबा ने दूसरे बंद की तशरीह करते हुए कहा। इस पाक
سرزمین کا قانون اور انتظام اور اس کی اصل طاقت لوگوں کی آپس میں محبت کی وجہ سے ہے۔ یہاں کے باشندے بھائی بھائی بن کر رہتے ہیں۔ یہ قوم، یہ وطن اور یہ ریاست ہمیشہ قائم رہے اور روشنی بخشتی رہے۔ اللہ ہماری تمناؤں کی اس منزل کو تا قیامت شاد و آباد رکھے۔ اس تشریح کے بعد استانی صاحبہ نے آخری بند کے لیے حمید سے کہا۔ وہ پڑھنے لگا: پرچم ستاروں ہلال، رے برے ترقیوں کمال، ترجمان ماضی شان حال، جانے استقبال، سائے خدائے ذوالجلال۔ نکھت صاحبہ نے تیسرا بند مکمل ہوتے ہی کہنا شروع کیا۔ اس بند میں حفیظ جالندھری فرماتے ہیں: ہمارے وطن کا چاند اور ستارہ والا سبز پرچم اپنی قومی ترقی اور عروج کا نشان ہے۔ یہ پرچم ہماری شاندار ماضی کا نمائندہ ہے، یہ ہمارے حال کی عظمت کو ظاہر کرتا ہے اور ہمارے مستقبل کی حیات و بقا ظاہر کرتا ہے۔ اللہ بزرگ و برتر کا سایہ اس وطن پاک کی ہمیشہ حفاظت کرتا رہے، آمین۔ یہ کہہ کر استانی صاحبہ نے طلبہ کی طرف سوالیہ نگاہوں سے دیکھا۔ آج قومی ترانہ کا مفہوم ہم درست طور پر سمجھ گئے، سائمہ نے کہا۔ شکریہ جناب، عارف نے کہا۔ کلاس ختم ہونے کی گھنٹی لگ چکی تھی۔ استانی صاحبہ نے رخصت چاہی اور کمرہ جماعت سے باہر نکل گئی۔ الفاظ معنی: استقبال کرنا، خوش آمدید کہنا، شعرا شاعر کی جمع، شعر کہنے والا، منتخب کرنا، چن لینا، خوش و خرم، مسرور بہت خوش، عروج بلندی، مفہوم مطلب رخصت لینا، جانا اجازت لینا۔ سوال نمبر 1، قومی ترانے سے قبل کیا چیز تیار کی گئی؟ جواب: قومی ترانے سے قبل احمد جی چھاگلا نے ترانے کے لیے دھن تیار کی تھی۔ سوال نمبر 2، قومی ترانے کی منظوری کس تاریخ کو ہوئی؟ جواب: قومی ترانے کی منظوری 14 اگست 1954 کو ہوئی۔ سوال نمبر 3، کمیٹی نے سینکڑوں ترانوں میں سے کل کتنے ترانے منتخب کیے تھے؟ جواب: کمیٹی نے 723 ترانوں میں سے 3 ترانے منتخب کیے تھے۔ سوال نمبر 4، ترانے کی تیاری کے لیے کمیٹی کن کے کہنے پر بنائی گئی تھی؟ جواب: ترانے کی تیاری کے لیے کمیٹی 1949 میں لیاقت علی خان کے کہنے پر بنائی گئی تھی۔ سوال نمبر 5، پہلی بار قومی ترانہ کس تاریخ کو پیش کیا گیا؟ جواب: پہلی بار قومی ترانہ 13 اگست 1954 کو ریڈیو پاکستان پر پیش کیا گیا۔ سوال نمبر 2، سبق کی خاموش خوانی کیجیے اور 10 ذیل سوالات کے درست جواب پر صحیح کا نشان لگائیے۔ 1 نمبر، ہمارے ملک کے پہلے وزیر اعظم تھے لیاقت علی خان۔ نمبر 2، چھاگلا صاحب نے تیار کی قومی ترانے کی دھن۔ 3 نمبر، مقابلے کے لیے قومی ترانے وصول ہوئے 723۔ 4 نمبر، قومی ترانے میں ہے 3 بند۔ 5 نمبر، ہر بند مشتمل ہے 5 مصرعوں پر۔ 6 نمبر، جب ہمارے وطن کا قومی ترانہ پڑھا جاتا ہے تو ہم احتراماً کھڑے ہو جاتے ہیں۔ 7 نمبر، ہلال کا مطلب ہے نیا چاند۔ سوال نمبر 3، 5 جملوں میں قومی ترانے کا مفہوم بیان کیجیے۔ جواب: پاکستان کا قومی ترانہ ہمارے وطن کی خوبصورتی، عظمت اور سلامتی کو ظاہر کرتا ہے۔ اس میں دعا کی گئی ہے کہ ہمارے ملک ہمیشہ خوشحال اور قائم رہے۔ قومی ترانہ ہمیں اتحاد، محبت، ترقی اور وطن سے محبت کا درس دیتا ہے۔ ہمارے سبز ہلالی پرچم کو ترقی اور کامیابی کی علامت بتایا گیا ہے اور اللہ تعالیٰ سے پاکستان کی حفاظت کی دعا مانگی گئی ہے۔ سوال نمبر 3، صوتی تکرار کسے کہتے ہیں؟ جواب: صوتی تکرار صوتی تکرار ایسے الفاظ یا آوازوں کو کہتے ہیں جن میں ایک ہی آواز یا حروف بار بار آئے اور سننے میں خوبصورتی پیدا ہو، جیسے چہچہاتی چڑیاں چمن میں چہک رہی ہیں۔ 2 نمبر، ٹپ ٹپ بارش برس رہی ہے۔ سوال نمبر 4، صوتی تکرار پر مشتمل 2 جملے تحریر کیجیے۔ جواب: اسما نے فاطمہ کو تحفہ بھیجا۔ 2 نمبر، بچے باغ میں بیٹھ کر باتیں کر رہے ہیں۔ 3 نمبر، آنے جانے، کھانے پینے اور اٹھنے بیٹھنے میں احتیاط کیجیے۔ سوال نمبر 4، فعل، فاعل اور مفعول کی تعریفی لکھیے۔ جواب: فعل وہ لفظ جس میں کسی کام کا کرنا یا پایا جائے اسے فعل کہتے ہیں، جیسے پڑھنا، سمجھنا، پھینکنا، کھیلنا، رونا وغیرہ۔ فاعل وہ اسم جو کام کرنے والے کو ظاہر کرے اسے فاعل کہتے ہیں، جیسے علی، استاد، احمد، کاشف، اویس، کاشان وغیرہ۔ مفعول وہ اسم جس پر کام کا اثر ہو اسے مفعول کہتے ہیں، جیسے کتاب، سبق، گیند، تحفہ وغیرہ۔
سوال نمبر 5، 3 جملے تحریر کیجیے جن میں فعل سے فاعل اور مفعول کا ربط ہو۔ جواب: علی نے کتاب پڑھی، فاعل علی، مفعول کتاب، فعل پڑھی۔ 2 نمبر، استاد نے سبق سمجھایا، فاعل استاد، مفعول سبق، فعل سمجھایا۔ احمد نے گیند پھینکی، فاعل احمد، مفعول گیند، فعل پھینکی۔ سوال نمبر 6، دیے گئے الفاظ کی تذکیر و تانیث کیجیے۔ بیٹا، استانی، چڑا، مالن، عورت، مرغا۔ تذکیر، تانیث: بیٹا، بیٹی، استاد، استانی، مرد، عورت، مرغا، مرغی، مالی، مالن۔